अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू एन अदर व्लॉग। आज हम बात कर रहे हैं शब महराज के वाक़े के बारे में। तो आज मैंने अपने बच्चों से क्वेश्चन किया कि क्या आपको पता है कि शब महराज क्या होता है, और उनको काफ़ी पता भी था क्योंकि मैं उनको हम हर साल जब भी आ रहा था शब महराज तो मैं उनको बता रही थी। लेकिन तो आज जो है हम सब बच्चों को बताएंगे कि शब महराज क्या होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट भी नहीं, बहुत सिंपली हम एक्सप्लेन करेंगे कि शब महराज क्या होता है। चलें पहले तो मैं पूछती हूँ अपने बच्चों से। तो अयान, जोहा, रोहान तो बहुत छोटे हैं, तो क्या अयान, जोहा आपको पता है कि शब महराज क्या होता है? जो जिसको आता है वो पहले हैंड रेज करे। जोहा, जोहा आप बताएं। अच्छा, तो जोहा आप पहले बताएं। हमारे प्रॉफिट सेवन स्काई में गए थे। ठीक है, कौन से प्रॉफिट? लास्ट प्रॉफिट या फर्स्ट प्रॉफिट? हजरत मुस्तफा। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शाबाश, वेरी गुड। अच्छा, दादू रूहान को तो खैर नहीं पता। अच्छा यार, आपको कुछ पता है? हमारे लास्ट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जिंदा गए थे सातवें स्काई में। शाबाश, अल्लाह अल्लाह को देखा था। सबसे पहले इंसान है जो सातवें आसमान पर जिंदा गए थे। अच्छा, तो बच्चों पहले आप लोग ये सुने कि शब महराज कब आई है। शब महराज आई है आती है 27 रजब को। आपको पता है ना रजब क्या है? रजब इज अ मंथ ऑफ इस्लाम। इस्लाम के भी 12 मंथ्स होते हैं। उसके बाद वाला रमजान है। इस्लाम के भी 12 मंथ्स होते हैं, तो उसमें एक मंथ है रजब, ठीक है, जिसको कहा जाता है अल्लाह ताला का महीना। रोहाना, यू आर नॉट लिसनिंग, आई थिंक। सिट डाउन एंड लिसन, ओके। अच्छा, तो गाइज रोहान क्योंकि स्कूल से थके हुए आए थे तो वो सोने चले गए हैं, तो अब हम कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, जुआ और अयान, अब आप दोनों सुने। अब वैसे भी रोहान अभी बहुत छोटे हैं, उनको समझ भी नहीं आएगा और उसको उर्दू भी इतनी समझ भी नहीं आती अभी गाइज। अच्छा, तो ये 27 रजब को आया था। 27 रजब क्या है? 27 डेट उस मंथ की। कौन सी डेट है ये? 27, ठीक है, डेट है रजब के मंथ की। अच्छा, तो बच्चों क्या हुआ था? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने आए थे, ठीक है, कि आप चलें, अल्लाह ताला ने आपको बुलाया है। अच्छा, तो हुआ क्या था कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम, आपको पता है कि अल्लाह ताला के जो फरिश्ते हैं, मेन फरिश्तों में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेन फरिश्ते हैं। अच्छा, तो फिर हुआ क्या था कि जब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अच्छा गाइस, अब मैं इसमें थोड़ा-सा गूगल हेल्प भी ले रही हूँ क्योंकि ज़ाहिर है आई एम नॉट इस्लामिक स्कॉलर, लेकिन मुझे भी ज़ाहिर है कुछ मेरी नॉलेज भी इंक्रीज़ होगी और आप लोगों को भी इंक्रीज़ होगी। और हाँ, कहीं पर कोई मिस्टेक हो जाए तो प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा क्योंकि आई एम नॉट एनी इस्लामिक स्कॉलर, लेकिन मैं अपने बच्चों को फिर भी जितना हो सकता है मज़हब की तालीमात दूँ, कुछ कुरान हदीस की रोशनी में और इंटरनेट से लेकर कुछ हेल्प मैं उनकी हेल्प कर सकूँ। अच्छा, तो बचपन में तो हमें खैर काफ़ी बातें पता है, लेकिन फिर भी मैं गूगल की हेल्प ले रही हूँ कि इसकी हेल्प से मैं बच्चों को बताऊँ। तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाया, वो सो रहे थे, उनको जगाया और नीम खुफ्ता और नीम बेदार हालत में, नीम कहते हैं मतलब आधी नींद की हालत में नहीं होता इंसान, उसमें उनको उठाकर आबे ज़मज़म के पास ले गए और उनका सीना चाक किया, मतलब उनका चेस्ट खोला, उनका चेस्ट काटा और उनका दिल निकाल कर ज़मज़म के पानी से धोया और फिर उसको मतलब उससे हलम और बुर्दबारी दानाई ईमान यकीन से भर दिया। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी जानवर आई। अच्छा, गए किस पर थे वो? उस वक़्त तो ज़ाहिर है कोई रॉकेट नहीं होता था, कोई एयरप्लेन नहीं होता था, तो किस पे गए थे? हॉर्स पर। ये शाबाश, मैंने इनको पहले बताया हुआ था। उस घोड़े पर गए थे, उस घोड़े का नाम था बुर्राक, जो है उसका नाम था आई थिंक बुर्राक, ठीक है। और जो है इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी के लिए एक जानवर पेश किया गया जिसका रंग सफ़ेद और कद खच्चर से भी कुछ छोटा था, बुरक की रफ्तार से चलता था और इसी मुनासबत से इसका नाम बुर्राक था। पहले अंबिया भी इस नौइयत के सफ़र में इसी सवारी पर जाया करते थे। हाँ यान, कुछ बोलना है आपने? बोलना है बोले। क्या बोलते हैं हम्म। हमारे लास्ट प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर बुखार में बैठे थे जो सफेद टाइप रंग का है। फिर 2 मिली सेकेंड्स में सातवें आसमान में, लाइक एक सेकंड भी नहीं लगा था, इतने जल्दी पहुंचे थे, स्पीड के लाइट से भी तेज। उससे वो क्वाड्रिलियन टाइम्स
ट्रिलियन टाइम्स मोर लाइट ऑफ स्पीड से ज्यादा बिल्कुल सही कंपैरिजन भी नहीं है कंपैरिजन भी नहीं लाइट की स्पीड और बुखार की स्पीड ट्रिलियन क्विंटिलियन बुखार ट्रिलियन वो एक सेकंड, हॉर्स की बात अच्छा हाँ हॉर्स से बुराक बुराक नहीं बुराक बुराक ये भी था। अच्छा ठीक है, बुराक था पहले, ये भी। अच्छा अब हम वहीं से कंटिन्यू कर रहे हैं। जब जिब्रील ने तफकीरी देख कर कहा आज तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शक्ल कोई इंसान नहीं देखा। अच्छा फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार हो गए, क्योंकि वाक़या तो गाइस बहुत बड़ा है, लेकिन मैं उसको थोड़ा शॉर्ट करके बता रही। पहली मंजिल मदीना थी। सबसे पहले बुराक मदीना शरीफ लेके गया उनको, जहाँ उतर कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी। जिब्रील ने कहा इस जगह आप हिजरत कर कर आएंगे। अच्छा उसने पहले से ही बता दिया था, पेशन गोई कर दी थी कि आप यहाँ पर हिजरत कर कर आएंगे। हिजरत क्या होता है? माइग्रेशन कर कर आना। दूसरी मंजिल तौर पर सीना की थी, जहाँ खुदा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से। अच्छा जैसे बच्चों आपको पता है एक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी थे, जिन जो अल्लाह ताला से डायरेक्ट बातें करते थे, हम कलाम होते थे। वो माउंटेन पे जाते थे और अल्लाह ताला उनसे बातें करते थे। अल्लाह ताला वैसे नजर नहीं आते थे, लेकिन अल्लाह ताला उनसे बातें करते थे। तो पहले कहाँ लेकर गया उनको? बुराक मदीना शरीफ। फिर कहाँ लेकर गया उनको? वो जगह जहाँ, वो माउंटेन या वो प्लेस जहाँ पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होते थे। तीसरी मंजिल थी बैतुल हम की थी, जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे। अच्छा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो क्रिश्चियन जिनको मानते जीसस जो है, ठीक है। चौथी मंजिल थी बैतुल मुकद्दस, जो आपने याद किया था नात में उस दिन वर्ड बैतुल मुकद्दस याद किया था नात में वर्ड थी, जहां बुराक का सफर खत्म हुआ था। अच्छा अब हम देखते हैं इस सफर के दौरान एक जगह किसी पुकारने वाले ने पुकारा, इधर आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो न की। जबरील ने बताया ये यहूदियत की तरफ बुला रहा है। दूसरी तरफ आवाज आई, इधर आओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ भी मुल्तफित ना हुए। जिब्रील ने कहा ये ईसाइयत की दाई। अच्छा क्योंकि हजरत जो मूसा के लोग हैं ना वो जुएश हैं, यहूदी, और जो हजरत ईसा के हैं वो क्रिश्चियंस हैं। फिर दो दफा उनको आवाजें आई कि इधर आओ, क्रिश्चियन की और उनकी यहूदियों की, ज्यूइश की। अच्छा फिर एक औरत, अच्छा निहायत बनी सवरी नजर आई और इसने अपनी तरफ बुलाया। आपने फिर भी इससे नजर फेर ली। जबरील ने कहा ये दुनिया थी। फिर एक बूढ़ी औरत सामने आई। जबरील ने कहा ये दुनिया की उम्र का अंदाजा इसकी उम्र से कर लीजिए। फिर एक और शख्स मिला जिसने आपसे, ये वो दिखा बता रहे हैं ये रास्ता था जब वो उस हॉर्स पे बैठे हुए थे ना बुर्राक पर। जुआ सुन रहे हो बेटा? तो वो क्या था ये रास्ता। अब रास्ते में जैसे हम जाते हैं हमें लोग मिलते हैं, कोई ट्रैफिक कोई मिलता है, कोई कौन सी कार वाला मिलता है, कहीं कोई इंसिडेंट होता है। तो वो जो उस अल्लाह ताला से मिलने जब वो जा रहे थे ना उस हॉर्स पर बैठकर, तो ये बातें उनके साथ हुई। पहले किसी ने बुलाया कि आओ क्रिश्चियन हो जाओ, फिर किसी ने कहा आओ ज्यूइश हो जाओ, फिर किसी औरत ने कहा आओ देखो मैं कितनी ब्यूटीफुल हूँ, मुझे देखो। फिर एक ओल्ड औरत आई। फिर और कौन आया? अब कौन आया? बूढ़ा आदमी आया कि उन्होंने कहा ये दुनिया की उम्र का अंदाजा, मतलब दुनिया में लोगों की एज जाहिर थोड़ी ही होती है ना, फिर आखिर वो मर जाते हैं। फिर एक और शख्स मिला जिसने आपको अपनी तरफ मुतवज्जा करना चाहा, मगर आपने इसे भी छोड़कर आगे बढ़ गए, रुके नहीं किसी के भी कहने पर ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुके नहीं थे। जिब्रील इस्लाम ने कहा ये शैतान था। ओ शैतान भी तो है जो बीच में रोकता है, जैसे हमें नमाज में तंग करता है हर वक्त। अच्छा तो बच्चों फिर इसके बाद ये हुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक शैतान ने रोका, वो तब भी नहीं रुके। उसके बाद क्या हुआ, जब बैतुल मुकद्दस पहुंचे और बुराक से उतरे तो बुराक को वहीं बांध दिया। और वहाँ पे काफ़ी सारे अम्बिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार कर रहे थे, जहाँ पर नमाज की सफ़े बन गई थी और नमाज पढ़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मामत की। उसके बाद एक सीढ़ी आई आसमान से, जो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हेल्प की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और वो उनको आसमान पर ले गए। उस सीढ़ी को एक्चुअली मेराज कहते हैं, इसलिए इसका नाम शब-ए मेराज है। ये बहुत ही एक मतलब एक इम्पॉर्टेंट बात है कि वो जो सीढ़ी है उसका नाम मेराज है। अच्छा
پہلے آسمان پر پہنچے تو دروازہ بند تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ 7 آسمان ہیں۔ پہلے آسمان پہ پہنچے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو دروازہ وہاں کا بند تھا۔ محافظ فرشتے نے پوچھا کون آتا ہے؟ جبریل نے اپنا نام بتایا، پوچھا تمہارے ساتھ کون ہے؟ جبریل نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ پوچھا کیا انہیں بلایا گیا ہے؟ ہاں، تب دروازہ کھلا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر تب پاک خیر مقدم کیا گیا۔ اچھا، یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف فرشتوں اور انسانی ارواح سے ہوا۔ اچھا، پہلے آسمان پر فرشتے تھے اور انسان جو مر گئے ہیں ان کی روحیں تھیں۔ یہ بڑی بڑی شخصیتوں سے ہوا جو اس پر اللہ پر مقیم تھی۔ اچھا، ان میں نمایاں شخصیت ایک ایسے بزرگ کی تھی جو انسانی بناوٹ کا مکمل نمونہ تھی۔ چہرے میں مہرے اور جسم کی ساخت کسی پہلو کے کوئی نقص نہ تھا۔ جبریل نے بتایا کہ آپ کے موروث سے اعلیٰ ان بزرگ کے دائیں بائیں بہت لوگ تھے۔ وہ دائیں جانب دیکھیں تو خوش ہوتے اور بائیں جانب دیکھیں تو روتے۔ پوچھا یہ کیا ماجرا ہے؟ بتایا کہ یہ نسل آدم ہے۔ آدم اپنی اولاد کے نیک لوگوں کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں اور برے لوگوں کو دیکھ کر روتے ہیں۔ اچھا، آپ کو گائز ایک بات بتاؤں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے 7 آسمان جو ہے وہ پار کیے تو اسپیشلی بچے جو سن رہے ہیں، جب انہوں نے سارے 7 آسمان پار کیے تو انہوں نے بہت ساری چیزیں دیکھی۔ یہ سارے وہ واقعات ہیں جو انہوں نے بیچ میں دیکھے تھے، جنت دوزخ یہ سب دیکھی، یہ ساری چیزیں انہوں نے اس میں دیکھی۔ اچھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ لوگ دیکھے جو فصل کاٹتے رہتے، جتنی کاٹتے اتنی ہی بڑھتی رہتی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا یہ کیا ماجرا ہے؟ انہوں نے کہا یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے تھے۔ پھر دیکھا کچھ لوگوں کے سر پر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے۔ پوچھا کون ہے یہ؟ کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں جن کے سر گرانی اور ان کی نمازوں کے لیے اٹھنے نہ دیتی تھی۔ اچھا، جو نماز نہیں پڑھتے تھے۔ کچھ اور لوگ دیکھے جن کے کپڑوں میں آگے اور پیچھے پیون لگے ہوئے تھے اور وہ جانوروں کی طرح گھاس چر رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ ہیں جو اپنے مال میں سے زکوٰۃ و خیرات کچھ نہیں دیتے تھے۔ پھر ایک شخص کو دیکھا کہ لکڑیوں کا گٹھا جمع کر اٹھانے کی کوشش کرتا ہے اور جب وہ نہیں اٹھتا تو اس میں کچھ لکڑیاں بڑھا لیتا ہے۔ پوچھا یہ کون احمق ہے؟ کہا گیا یہ وہ شخص ہے جس پر امانتوں اور ذمہ داریوں کا اتنا بوجھ تھا کہ اٹھا نہ سکتا تھا، مگر یہ ان کو کم کرنے کے بجائے بڑھاتا تھا۔ پھر یہ دیکھا کہ کچھ لوگوں کی زبانیں اور ہونٹ کینچیوں سے کترے جا رہے ہیں۔ پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ یہ کہا کہ یہ غیر ذمہ دار مقرر ہیں جو تکلف زبان چلاتے اور فتنہ برپا کرتے۔ Oh my God، جو فتنہ کرتے مطلب جو لڑائیاں کرتے، فساد کرتے۔ ایک اور جگہ دیکھا کہ ایک پتھر میں ذرا شگاف ہوگا، اس سے ایک بڑا موٹا سا بیل نکل آیا۔ پھر وہ بیل اسی شگاف میں جانے کی کوشش کرنے لگا مگر نہ جا سکا۔ پوچھا یہ کیا معاملہ ہے؟ شخصی مثال ہے جو غیر ذمہ داری کے ساتھ ایک فتنہ انگیز بات کر جاتا ہے، پھر نادم ہو کر اس کی تلافی کرنا چاہتا ہے مگر نہیں کر سکتا۔ توبہ۔ اچھا، اور ایک مقام اور کچھ لوگ جو اپنا گوشت کاٹ کر کھاتے ہیں۔ پوچھا یہ کون ہے؟ یہ وہ ہیں دوسرے پر زبان تان دراز کرتے تھے۔ اچھا، انہی کے قریب کچھ اور لوگ تھے جن کے ناخن تانبے کے تھے، تانبے مینس لوہے کے تھے، اور وہ اپنے منہ اور سینے نوچ رہے تھے، اپنے ہی منہ اور اپنے ہی سینے نوچ رہے تھے۔ پوچھا یہ کون ہے؟ کہا کہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کے پیٹھ پیچھے ان کی برائیاں کرتے تھے اور ان کی عزت پر حملہ کرتے تھے۔ اور کچھ لوگ، اچھا ہم لوگوں نے یہ سنا ہے ہمیشہ کہ مرے ہوئے بھائی کا گوشت وہ کھائے گا جو برائیاں کرتا، لیکن مرے ہوئے بھائی کا گوشت نہیں وہ کھا رہا، جو برائیاں کر رہا ہے وہ اپنا منہ نوچ رہا ہے اور اپنے سینے کا گوشت نوچ رہا ہے، اور جو دوسروں پہ تانے رکھتا تھا وہ اپنے کاٹ کے گوشت کھا رہا ہے اپنے بھائی کا یا کسی اور لوگوں کا۔ اور کچھ لوگ دیکھے جن کے ہونٹ اونٹوں کے مشابہت تھے اور وہ آگ کھا رہے ہیں۔ پوچھا یہ کون ہے؟ یہ یتیموں کا مال ہضم کرنے والے ہیں۔ پھر دیکھا کچھ لوگ ہیں جن کے پیٹ بے انتہا بڑے اور سانپوں سے بھرے ہیں،
آنے جانے والے ان کو رونتے ہوئے گزر جاتے ہیں مگر وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے. پوچھا یہ کون ہے؟ کہا یہ سود خور ہیں. او مائی گاڈ. پھر کچھ اور لوگ نظر آئے جن ایک جانب نفیس گوشت رکھا تھا اور دوسری جانب سڑا ہوا گوشت تھا جسے سخت بدبو آ رہی تھی. اچھا گوشت چھوڑ کر سڑا ہوا گوشت کھا رہے تھے. پوچھا یہ کون ہے؟ کہا گیا یہ وہ مرد اور عورتیں ہیں جنہوں نے حلال بیویوں اور شوہروں کے ہوتے ہوئے حرام اور اپنی فحاش نفس پوری کی. او مائی گاڈ. مطلب یہ وہ ہیں مطلب جو اور شوہر اور ایسی بیویاں بھی جو اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے آدمی اپنی بیوی کے ہوتے ہوئے گرل فرینڈ رکھتے ہیں، عورتیں بوائے فرینڈ رکھتی ہیں یا کسی سے بھی آپ کا غلط ریلیشن ہے، مطلب اپنے شوہر کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں. پھر دیکھا کچھ عورتیں اپنی چھاتی کے بل لٹک رہی ہیں. پوچھا یہ کون ہے؟ وہ عورتیں جنہوں نے اپنے شوہروں کے سرالے سے بچے منڈے دیے جو ان کے نہ تھے. او مائی گاڈ. آئی تھنک مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ کسی اور کی اولاد ہے. انہیں مشاہدت کے سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے فرشتے سے ہوئی جو نہایت ترش روئی سے ملا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل علیہ السلام سے پوچھا اب تک جتنے فرشتے ملے تھے خندہ پیشانی اور بشاش چہروں کے ساتھ ملے، ان حضرت کی خشک مزاجی کا کیا سبب ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اس کے پاس ہنسی کا کیا کام، یہ تو دوزخ کا او مائی گاڈ داروغہ ہے. یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوزخ دیکھنے کی خواہش ظاہر کی. اس نے یکا یک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کے سامنے سے پردہ ہٹایا اور دوزخ اپنی تمام ہولناکیوں کے ساتھ نمودار ہوگی. اچھا یہ ابھی تک جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے ویسے لوگ دیکھ رہے تھے، اب دوزخ کا فرشتہ جب آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یار یہ تو سب فرشتہ اچھی طرح ملے تھے، یہ اچھی طرح نہیں مل رہا. انہوں نے کہا یہ دوزخ کا وہ ہے فرشتہ جو لوگوں کو وہاں پہ مطلب جو بھی ہے ظلم وغیرہ ہوتا ہے وہاں پر وہ کرتا ہے. ظلم تو نہیں، سزا ہوتی ہے جو. پھر یہ مرحلہ ختم ہوا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرے آسمان پر گئے. یہاں کے قابر دو نوجوان سے ممتاز تھے. تعارف معلوم ہوا یہاں یحییٰ اور عیسیٰ ہیں. دوسرے آسمان پہ یحییٰ اور عیسیٰ ہیں. تیسرے آسمان پر آپ کا تعارف ایک ایسے بزرگ سے کرایا گیا جن کا حسن عام انسانوں کے مقابلے میں ایسا تھا جیسے تاروں کے مقابلے میں چودھویں کا چاند. تو وہ یوسف علیہ السلام ہے. ان کا حسن ویسے ہی بہت مشہور ہے. چوتھے آسمان پر حضرت ادریس، پانچویں پر حضرت ہارون، چھٹے پر حضرت موسیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے. ساتویں آسمان پر پہنچے تو ایک عظیم الشان محل بیت المور دیکھا جہاں بے شمار فرشتے آتے اور جاتے تھے. اس کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ایک ایسے بزرگ سے ہوئی جو خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت مشابہ تھا، مطلب ان کی شکل ملتی تھی. تعارف پر معلوم ہوا حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے. پھر مزید تفادر شروع ہوئی یہاں تک کہ آپ سدرۃ المنتہا پہنچ گئے جو بیش گئے رب العزت اور عالم الخلق کے درمیان فاصل حیثیت رکھتا تھا. نیچے جانے والے یہاں رک جاتے تھے. اچھا سدرۃ المنتہا وہ ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ کا مقام ہے، اللہ تعالیٰ ہوتے ہیں اور اوپر احکام اور قوانین جنت کا مشاہدہ کرایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اللہ نے اپنے صالح بندوں کے لیے وہ کچھ مہیا کر رکھا ہے جس کو جو کسی آنکھ نے نہ دیکھا، نہ کسی کان نے سنا اور نہ کسی ذہن نے اس کا تصور کیا ہے. سدرۃ المنتہا پر حضرت جبریل علیہ السلام ٹھہر گئے اور آپ تنہا آگے بڑھ گئے. ایک بلند ہموار سطح پر پہنچے تو بارگاہ جلال سامنے تھی. ہم کلامی کا شرف ہوا، مطلب اللہ تعالیٰ سے بات کی انہوں نے، ہم کلامی ہوئی. جو باتیں تھیں اس میں ہر روز 50 نمازیں فرض کی گئی ہیں. سورہ بقرہ کی آخری 2 آیتیں تعلیم فرمائی گئی ہیں. شرک کے سوا دوسرے سب گناہوں کے بخشش کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. اور چوتھی بات تھی ارشاد ہوا ہے کہ جو شخص نیکی کا ارادہ کرتا ہے اور اس کے حق میں ایک نیکی لکھ جاتی ہے اور جو وہ اس پر عمل کرتا ہے تو 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، مگر جو برائی کا ارادہ کرتا ہے اس کے خلاف کچھ نہیں لکھتے، اور جب وہ اس پر عمل کرتا ہے تو واہ کیا بات ہے، سبحان اللہ. تو گائز اس میں جو تھا اصل جو تھا بات یہ ہے بچوں کہ اس میں ہم پر نماز فرض کرنے کا حکم دیا گیا تھا. تو پہلے 50 تھی، پھر کم ہوتے ہوتے آخر ہم 5 نمازوں پر اللہ تعالیٰ نے وہ کیا. سورہ بقرہ کی 2 آیتیں جو ہیں
ان کی تعلیم فرمائی گئی. اللہ تعالیٰ نے کہا میں ہر گناہ معاف فرما دوں گا شرک کے علاوہ. شرک کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی اور طاقت یا کسی اور چیز پہ یقین رکھیں گے اللہ کے علاوہ ہمیں وہ چیز ہمیں کچھ دے گا یا دے گی. ٹھیک ہے. اور چوتھی چیز تھی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ کوئی ہم نیکی کی نیت کر لیتے نا ارادہ یار ہم یہ کسی کی ہیلپ کریں گے تو اللہ تعالیٰ ایک نیکی لکھ دیتے ہیں چاہے وہ ہم اس کی ہیلپ کریں نہ کریں. اور اگر ہم اس کی ہیلپ کر دی تو اس کی 10 نیکیاں لکھتے ہیں. اور اگر ہم کسی بارے میں برا سوچتے ہیں نا یار ہم اس کے ساتھ یہ کر لیں گے ہم اس کی کاپی پھاڑ دیں گے ہم اس کی پین چرا لیں گے تو اللہ تعالیٰ اس کی ہمارا گناہ نہیں لکھتے جب تک ہم وہ کر نہیں لیتے. اگر ہم نے واقعی میں کر لیا تو اللہ تعالیٰ گناہ لکھتے ہیں. تو بچوں آئی ہوپ آپ کو شب معراج کا واقعہ کچھ سمجھ میں آیا ہوگا اور تھوڑا سا لانگ بھی ہو گیا ہے لیکن یہ تھوڑا ڈیٹیل ویڈیو تھی کیونکہ کافی جگہ پہ ڈیٹیل ویڈیو نہیں ہوتی تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اچھا تو بچوں آپ کو سمجھ میں آیا؟ ٹھیک ہے شاباش. اور جو ہے اس میں ہمیں نمازیں فرض ہوئی تھی تو اب آپ لوگوں نے نماز کی پابندی کرنی ہے نماز نہیں چھوڑنی. اوکے ابھی میرے 9 رکعت رہتی ہے عشاء کی. ابھی آگے پڑھ لیتے نماز. ٹھیک ہے اب آپ اس کے بعد آپ پڑھنے جائیں اور جو ہے وہ اب آپ لوگ نماز کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں نے عشاء پڑھی ہے اور بس فجر نہیں پڑھی. ٹھیک ہے انشاءاللہ اب ہم فجر سب کنٹینیو کریں گے آپ بھی آپ اور سب بچے بھی. پڑھنا ہے. ہاں سب بچے آپ بھی سب بچے ان لوگوں کی طرح پڑھنا اور یہ لوگ بھی ایان زوا روحان بھی پڑھیں گے اور آپ سب بچے بھی پڑھنا. ٹھیک ہے بچوں ہوپ آپ لوگوں کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. لائک سبسکرائب شیئر کرنا مت بھولیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ.